تمثیلہ پیش کر رہا ہوں. وفا جس کا پڑے کلمہ اسے عباس کہتے ہیں. نعرہ حیدر علی. وفا جس کا پڑے کلمہ اسے عباس کہتے ہیں. جسے سجدے کرے سجدہ اسے عباس کہتے ہیں. وفا کے سجدے کی بات ہو رہی ہے. صلوات بھیجتے ہیں. علی کا خون زہارا کی دعا شبیر کی چاہت. علی کا خون زہارا کی دعا شبیر کی چاہت. بنے ان سب سے جو مل کر اسے عباس کہتے ہیں. وفا جس کا پڑے کلمہ اسے عباس کہتے ہیں. وہ پیاسا پیاسا پیاس نے جس کی کیا سراب دریا کو. ہے جس کی پیاس بھی دریا اسے عباس کہتے ہیں. وہ پیاسا پیاس نے جس کی کیا سراب دریا کو. ہے جس کی پیاس بھی دریا اسے عباس کہتے ہیں. جنگِ خیبر میں سرکار علی علیہ السلام نے پتھر میں علم گاڑا تھا, اسے سرکار علی علیہ السلام کہتے ہیں. علم پتھر پہ جو گاڑے اسے کہتے ہیں سب حیدر. علم پتھر پہ جو گاڑے اسے کہتے حیدر. علم پانی پہ جو گاڑے اسے عباس کہتے ہیں. علم پانی پہ جو گاڑے اسے عباس کہتے ہیں. صلوات اللہ علیہ وسلم. اللہ محمد علی محمد صلوات بھیجو. لگا دے بغیر تیغ ہی انبار لاشوں کے جو ہے پیکر شجاعت کا اسے عباس کہتے ہیں. وفا جس کا
پڑے کلمہ اسے